آج کا سوال، سورہ الانشراح میں کیا دیا ہے؟ ہر مشکل کے ساتھ کیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے اور مشکل ہے، بی صبر ہے، سی آزمائش ہے، ڈی آسانی ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، ہم سے کوئی کسی چیز کا سوال کرے، مانگے، تو کیا کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، ہر حال میں سوال کرنے والے کو نہیں جھڑکنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔